تعمیل ازادار دے حکم دی تعمیل ضروری، کیونکہ محترم من حسین دے ازادار بڑے عزت والے ہوندن، جڑے حسین دی ازاداری شریک تھی ون یا ازاداری کراں انتہائی محترم من. اے جڑی دوسری چڑھتے حکم ملے قصیدہ، میں تو ہزاراں دفعہ میں بھی پڑھیا ہے، بزرگوں تو سنیا ہے، میں انہاں قصیدے والے پاسے آواں. اوئے کرو اہلی اہلی تو سانجے بیٹھے ہو موالی، میں نویں قصیدے والی کاپی بند کرا دیتی ہوں، قصیدے پرانے تے پرانے میں ہک تو دعا قصیدہ کرو اہلی اہلی تو سانجے بیٹھے ہو موالی، کرو اہلی اہلی تو بڑی مہربانی. ابن زیاد دا دربار، اس دربار وچ علی دی محبت دا پروانہ ہے کون جناب مختار، ہتھے ہتھ کریاں گل تاو پیرے بیڑیاں میرے پاس دیکھنے بھائی، میرے پاس ڈٹھے نہ نام زندگی آنے پیرے بیڑیاں دشمن دے سامنے کھڑ گیا ہے ابن زیاد دادے مختار، جی میں آیا ہوئے سلام آکھیا ہو سکدا ہی تیری قید رہا کر دے وہاں، جناب مختار فرمیندے جیڑی زبان علی علی کرے تیں جائیں کو سلام نہیں آدی. ہو سکے تیری زندگی میرے ہاتھ، تیری موت میرے ہاتھ، اگر میں چاہا تینو قتل کرا سکدا. جناب مختار فرمیندن عورت مرد ہوئے سی مرد عورت، زمین آسمان آسمان زمین، سارے زمانے دا نظام بدل سکدا ہے، میرے پیر علی دا فرمان نہیں بدل سکدا. ہائے دری اسا کیوں کیویں، جناب مختار فرمیندن میرا چھوٹا سا ناپ گلی نال پہ وہندا ہے، نالو میرے مرشد علی دا گزر ہویا، سرکار منو چایا پیشانی چومی ہاں نال لایا، فرمایا مختار میں علی دی دعائی 383,000 دشمن میرے پتر حسین دا مرے سے ودر تے موت سی مارا ہک نہیں تے موت پہلے اسا کے میری فوج میری حکومت. جناب مختار فرمیندن بوز دل فوج تمہیں نہ ڈردا، پانچ تن دا حبدار نہیں مردا، شک ہے شہر میں نہ ڈر نہ فضول ہے، شک ہے شہر میں نہ ڈر نہ فضول ہے، یار چند نال آئے تین بطول ہے، یار چند نال بارالے بھائی دعا ہے نا بسم اللہ زندگی ہوں لے سلام، تو سب بارالے تو نہیں دیکھنا میں دیکھنا ہے، کیونکہ میں تا ہوں وہ بھی میرے محترم ہیں نا، تھوڑا دیکھا تو سب انتے نہیں رہے تو سب میرے دیکھنا ہے، میں جس انہوں تو بھی دیکھنا ہے انہوں تو بھی دیکھنا ہے، زندگی ہوں لے سلامت رہو. انہاں کے میشام علی علی کرنا چھوڑ اس کے نہ چھوڑا تبال، انہاں کے کھجور درخت ری تھے تک سولی تے لٹکے سو مسکرا کے آدے سولی نہیں میرا جے تیری محبت دے علی چ ملے تہاڈے واسطے سولی میرے واسطے میرا جے، او کو کی میں بھلا جڑا دین تے ایمان ہے، او کو کی میں بھلا جڑا دین تے ایمان ہے، کل قربان لگا وار جند جان ہے، چڑھ دے کتالی کرو اہلی اہلی تو سے
ਜਿਹਨਾਂ ਬੰਦਿਆਂ ਯਾ ਅਲੀ ਨਹੀਂ ਆਖਾਂ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਦਿਸ ਦੇ ਦੀਵੇ ਬੈਠੇ ਜੇ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਚਾਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਫਿਰ ਹੋਰ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾਂ ਲੈ ਮਿਲ ਕੇ ਕਸੀਦੇ 'ਤੇ ਇੱਕ ਬੜਾ ਜ਼ੋਰ ਲੱਗਦਾ ਮੈਂ ਬੱਚਾ ਹੀ ਖੜਾ ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਬਈ ਗਾ ਰਹੇ ਜੰਗ ਲੇਕਿਨ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਸੁਣਾਵਾਂ ਮਾਹੌਲ ਠੀਕ ਹੈ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਹੈ ਅੱਲਾ ਗਵਾਏ ਖੁਸ਼ਾਮਦ ਨਹੀਂ ਮਿੰਬਰ ਗਵਾਏ ਮਜਲਿਸ ਪਾਕ ਦੀ ਰੂਹਾਨੀਅਤ ਹੈ ਉਸ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਮੇਰੇ ਉਸਤਾਦ ਮਰਹੂਮ ਉਹ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਨ ਹੋਰ ਬਜ਼ੁਰਗੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਉਸ ਅਸਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਪੜ੍ਹਾਇਆ ਵੀ ਹੈ ਸੁਣਾ ਵੀ ਹੈ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਜ਼ਾਤ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਘੱਟ ਪੜ੍ਹਿਆ ਇਸ ਮਕਾਮ ਤੋਂ ਕੋਈ ਇੱਕ ਅੱਧਾ ਦਫ਼ਾ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਿਆ ਹੋ ਸੀ ਹੁਕਮ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਕਸੀਦਾ ਜਨਾਬ ਨੂੰ ਮੈਂ ਸੁਣਾ ਦੇ ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਉੱਚੀ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਤਕਲੀਫ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਆਏ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਜੰਗ ਬਚ ਗਿਆ ਮੌਲਾ ਅਮੀਰ ਦਾ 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 ਸ਼ਾਨੇ ਅਲੀ ਦਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤਾ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹਨੇ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਸ਼ਾਬਾਸ਼ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਸ਼ੇਰ ਚੰਗਾ ਪੜ੍ਹਾ ਕੇ ਦੋਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਖੁਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਉਹਨੇ ਆਦਨ ਦੁੱਧ ਪੱਤੀ ਪਿਲੇ ਸ਼ੇਰ ਕੁਛ ਕਿਉਂ ਕਸੀਦਾ ਬੜਾ ਉੱਚਾ ਹੈ ਬਜ਼ੁਰਗ ਪੜ੍ਹਦੇ ਆਏ ਹਰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਦੌਰ ਦੇ ਕਸੀਦੇ ਨਾ ਆਪਣੇ ਦੌਰ ਦੇ ਜ਼ਾਕਰ ਤੇ ਆਪਣੇ ਦੌਰ ਦੇ ਕਸੀਦੇ ਉਸ ਦੌਰ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਇਸ ਦੌਰ ਵਿੱਚ ਹਬਲੇ ਲਾਦਾ ਮਾਨਾ ਹੈ ਦਰ ਇਲਮੀ ਪਾਕ ਖਜ਼ਾਨਾ ਹੈ ਦਰ ਬੜੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਮੌਲਾ ਮੇਰਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ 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 ਮੌਲਾ ਆ ਗਏ ਹੈ ਅਲੀ ਯਾ ਅਲੀ ਯਾ ਅਲੀ ਮਦਦ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਦੀ ਸ਼ੇਰ ਸੁਣਾਵਾਂ ਇਹਨਾਂ ਲਜਪਾਲਾਂ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਜੋ ਆਇਆ ਜੋ ਮੰਗਿਆ ਮਿਲ ਗਿਆ ਆਦ ਸਾਵਾ ਅਲੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ ਕੌਣ ਕੌਣ ਆਇਆ ਵਲ ਵਲ
شلفانا رک سر داوار دیگر دل تیری آگادی ول ول کوئی گھوڑے تو جھنے نہیں کئی جھنڈ دیتے اس میں جیرا گھوڑے تو جھنے او بادوان دا سہارا گھن لائے میں کو سین دے ناتے معاف کرائے بادو ہوئے ہیں جیرے پہلے کٹی گئے ہیں ان غازی لتا کی میں ہے لتا جھل کے گو جب پہشانی کے جھک دلیا ہے اللہ میں نشان بسم اللہ دو منٹ نیاز حسین تھکڑا نہیں ختم میری مجلس بادشاہ فرمندر معصوما تو سمجھو پھوپیاں لو میں تھوڑے بابے کو گھننا ہوں معصوما خیمند ہو یہ شبیر مقتل کا تو رہنا جھنگا لوں پہ اتنی دردناک ایک آواز شبیر نے بلند کی دی حق لئیے لوگوں میں غریب ہوں چاہے بن وچ لاشاں ڈھیر سید تے غریب نہیں سڑوایا اون ویلے آکھ سہائے غربت جدا لاش آواز دے آیا او میں صدقہ تھیا مقتلی چین کتھوں بھرا دا بازو کتھوں بھرا دا بازو بازو چاہ کے بیٹھے ان بزرگاں دا ایک ڈولا سامنے آ گئے ایویں چاہ کے روندے بیٹھے حمید ہے کہ مولا کیا ہے کیوں چے بیٹھے ہو شاہ فرمایا یار حمیدہ میں جیون جوگا نہ ویر جنہ دے مروینن وط پوندی خبر تدا ہاں بیڑی آل محمد جا چا امت نے کٹین لاہا میں وچ جھولی دے پئی بیٹھا عباس جا کپیاں باہاں میں صدقے تھیوں پتلیاں ٹیک کے اٹھی پہ حسین اتھے جتا علمہ والا ستا ہویا جناب عباس دے لب پہ ہل دین تے آدھا ویندا سندا پیا غریب بدل سر وینا مولا دتی ہو یا چاہ اجازت میں پوچھ گی نہ میرے جی نے تو ہم کو غریب کون بنے او میں صدقہ تھی ماں زین نیاز حسین دو منٹ میرے پاس راوے میں غریب ہاں شبیر سینا دی بیٹھے تے فرمیندے عباس اکھاں بھال میں دیکھ میں پترا مویا حسین آدھے مولا میری اکھاں رات ریت جم گئی یہ رات ریت پونجو میں دیکھ گنا جو غریب کیویں ہونے میرے امام اپنی ابا نال بھرا دی اکھاں دی رات ریت صاف کیتی علما والے اکھاں بھالیاں آدھے مولا داڑھی سفید تے کماری جھک گئی نے شبیر فرمیندن جیندے تساں جن بھرا تو رہن انہاں بھراواں دیاں جوانیاں مک وینیاں اٹھی عباس کر تیاری خیمے ہاتھ تہن کوئی نہ جو ہاتھ بن گیا عباس اکھا تو کم گئے دے پہلے امام فرمیدن خیمے نہیں جلنا ادھے اپنی امامت دا واسطہ ہے نہیں امامت اللہ حکم نہ روائے بادشاہ فرمیدن حکم نہیں عباس منتے ادھے آقا مجبور نہ کرو تہاڈی ماں نال وعدہ کر رہے ہیں میں کو اما دی وصیت آئی جو کدام بھرا نہ سدے مت ماں ناراض ہوئے اُمیلے بادشاہ بھرا دی داڑھی چونکیا دن جی آنکھیں تا کوئی اٹھائی سامن لیواں ٹبے نالو آواز آئیے سر چا میرا بچڑا کدن دا سکھدا ودائی
علمہ والے تری دفعہ کہ ہائیو میڈا حسین ویر، ہائیو میڈا کربلا دا غریب ویر۔ میرے امام فرمائے بس عباس، آقا حکم نہیں تو صدا کیوں نہیں؟ بادشاہ فرمائے نا تو سب پہلی دفعہ پھرا سدے، میرے بھیری برکا گلے نیا ودیا ہیں، تو سدو جی دفعہ پھرا سدے دروازے تے آ کے میری ودی بھیڑ کری آدھی بھیڑ سدے نہیں یا میں بہر لگی آواں۔ عباس دا تری دفعہ وین آئے ہائیو میری آلیا بھیڑ، ہائیو میری شام دی کہہ دین بھیڑ۔ شبیر تلین حتم ہی قرآن مرسیہ خالی ٹوٹی پھٹی مشق ٹوٹا ہوا علم چا کے خیمہ دے تلین، غریباں دے بچے کھڑے ہیں دروازے تے، ہر بچہ معصوماں دے کھڑا دے دائی تے آدھے تو چاچا گیا دے پانی گھننا، اگر پانی گھننا ہوئے تو صاف ہو جائے سو، بی بی آگے دعا منگو جے پانی آ گیا تو پہلے علی اصغر کو نہ پلے سا، پہلے تو آپ کو پلے سا۔ جائیں ویلے باپے تے پیے ندید آدھے دعا منگو انشاءاللہ خیر ہوئے، میرا بابا رو دا آدھے۔ اللہ گواہ کتنے بچے سیدہ دے ہیں جنہ خالی مشق سے دید پہینے جام ہتھ اٹھائے پہن بچوں نے رو پرواز کر گئے، باسو ماگو والا یہ بابا چھبی تور پہن واتگو والا یہ بابا، امام روندن بابا روندے جو بندیوں میرا چاچا نہ سی غریب تھڑا سا بھر کیا دے میرا ولے نہ ولے ہون تہنا تو پہنچ پہنسی، معصوما سمجھے شاید چاچا لہ گئے بابا ناراض ہے، ایویں چھوٹی جی چادر سر لہائی نے نکے نکے بالک نال لا کے مقتل دو اشارہ کر کے آدھی ہے ایک واری خیمے آ چاچا، ایک واری خیمے آ چاچا، سدا کوئی نہیں رب دے سوا چاچا، سدا کوئی نہیں رب دے سوا چاچا، پانی کھو جی بھائی عباس دا لڑائی شام دے روم دیاں فوجا خیمہ دے نال آ کے ایک شامی اونچا بولا ہے آدھے حسین خیمہ تو بہرا معصوم اور سمجھے میرے بابے کو مرے دے رو کے بری شہر آدھے چاچا سکو شام دے فوجا میر گدے سکو شام دے فوجا میر گدے سکو وطن مدین پچا چاچا۔